بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پاکستان تحریک انصاف فیصل آباد سٹی کی تنظیم نے ماڈل پولیس اسٹیشن غلام محمد آباد کا دورہ کیا. پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی قیادت سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف سٹی فیصل آباد سردار ندیم صادق ڈوگر نے کی. ہمارے نمائندہ خصوصی غلام دستگیر حیدر کے مطابق ایس ایس پی آپریشن علی رضا نے اس موقع پر شرکا کو بریفنگ دی، جبکہ ڈی ایس پی گلبرگ، ایس ایچ او تھانہ غلام محمد آباد بھی موجود تھے. پی ٹی آئی فیصل آباد سٹی کے عہدیداران میں نائب صدور فیصل آباد عمران اقبال کالوں، احمد مختار، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری کامران گیلانی، رانا ابرار، انفارمیشن سیکرٹری امجد اوان و دیگر بھی موجود تھے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں غلام دستگیر حیدر کی یہ رپورٹ. شہر کی جو پاکستان تحریک انصاف کی تنظیم ہے، آج یہ جو ماڈل پولیس اسٹیشن بنایا غلام محمد آباد، یہاں پہ وزٹ کرنے کے لیے آئے تھے ایس ایس پی صاحب آپریشن، ڈی ایس پی گلبرگ، ایس ایچ او غلام آباد اور باقی پولیس افسران نے ہمیں وزٹ کروایا ہے. واقعی حقیقت میں جو تبدیلی کی بات پاکستان تحریک انصاف کرتی تھی، یہ واقعی تبدیلی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عوام دوست پولیس جو ہے اب فیصل آباد میں نظر آ رہی ہے. اور میں گزارش کروں گا پنجاب گورنمنٹ سے کہ مزید فنڈنگ کی جائے پنجاب پولیس کو، تاکہ فیصل آباد کے سارے تھانے، بلکہ پنجاب کے سارے تھانے غلام محمد آباد جیسے بن جائیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو اب پولیس اسٹیشن میں آ کے ڈر نہیں لگے گا، بلکہ عوام سمجھے گی کہ یہ واقعی پولیس جو ہے یہ ہماری رہنمائی کے لیے ہے، ہمیں انصاف دینے کے لیے ہے. میں فیصل آباد پولیس کے آر پی او، سی پی او، ایس ایس پی آپریشن متعلقہ افسران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. واقعی پولیس اب نظر آ رہی ہے جو پنجاب گورنمنٹ نے انیشیٹو لیا ہے. میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں اور امید کروں گا کہ ان شاء اللہ تعالیٰ عوام کی سہولت کے لیے آئندہ بھی پولیس ایسے اقدامات کرتی رہے.